أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے محترم بزرگوں دوستو آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں غصہ ختم کرنے کا وظیفہ اگر آپ اپنے غصے سے پریشان آ گئے ہیں یا کسی دوسرے کے غصے سے پریشان آ گئے ہیں اس کو بہت غصہ آتا ہے اور وہ اپنے غصے پہ کنٹرول کرنا چاہتا ہے پر کنٹرول کر نہیں پاتا ایسے میں آپ کو اس وظیفے کو کریں انشاءاللہ بہت جلد آپ کا غصہ ختم ہو جائے گا یا کسی دوسرے کا غصہ ختم کروانا چاہتے ہیں تو اس کا غصہ بھی ختم ہو جائے گا میں آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں سب سے پہلے آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے اس کے بعد آپ نے اللہ کا نام یا ودود 3 مرتبہ پڑھنا ہے اس کے بعد آپ نے پھر سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے یہ پڑھنے کے بعد آپ نے پانی کے اوپر دم کرنا ہے اور اس پانی کو صبح شام جس کو غصہ آتا ہے اس کو پلائیں یا آپ کو غصہ آتا ہے تو آپ پئیں انشاءاللہ بہت جلد غصہ ختم ہو جائے گا وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں انشاءاللہ کامیابی ملے گی اور 5 وقت کی نماز ادا کرتے رہیں 5 وقت کی نماز ہر مسلمان پر فرض ہے تو میرے محترم بزرگوں دوستو اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہمیں اجازت دیں السلام علیکم وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین